السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ایک مرتبہ پھر آپ کو پہچان رمضان ٹرانسمیشن شہر رمضان سحر عامر کے ساتھ جیو ٹیلی ویژن نیٹ ورک خوش آمدید کہتا ہوں، اور اب جو ہمارا پروگرام ہے، جو سیگمنٹ ہے، جو مرحلہ ہے، اس کا نام ہے آغاز سحر، اور ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے ہمارے عالم اسلام کے ممتاز قاری، خوبصورت انداز میں تلاوت کرتے ہیں اور بہت ہی پیاری شخصیت بھی ہیں، جناب قاری محمد ابراہیم قاسی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مزاج گرامی بخیر، الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں ڈاکٹر صاحب؟ آپ کی دعائیں. کل تو ماشاءاللہ بڑی خوبصورت اذان آپ نے دی اور بڑی تعریفیں اس کی آ رہی ہیں، بلکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی قاری ابراہیم قاسی صاحب سے کہیں کہ اب وہ ذرا کافی دنوں تک اذان دیں، تو اب ہم سے ریکویسٹ کریں گے آج بھی آپ افطار میں اذان دیجیے گا. ہاں تو آج کیا آیات تلاوت کر رہے ہیں، کون سی آیات ہیں؟ بقرہ کی آیت نمبر 177 ہیں. اچھا ماشاء اللہ، تو آج اس کی تلاوت ہے. بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن وآت المال
وأقام الصلاة وآتى الزكاة. سبحان الله. ما شاء الله.